वेलकम गाइस, लास्ट टाइम हमने सिंगल इनहेरिटेंस को अंडरस्टैंड किया था और इसकी प्रैक्टिस की थी। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं मल्टीपल इनहेरिटेंस और मल्टी लेवल इनहेरिटेंस। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अंडरस्टैंड करेंगे मल्टीपल इनहेरिटेंस को। मल्टीपल इनहेरिटेंस क्या चीज़ है? मल्टीपल इनहेरिटेंस बेसिकली कुछ भी नहीं है, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के अंदर यूज़ नहीं होती। बहुत सारी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है, लैंग्वेजेस हैं जो मल्टीपल इनहेरिटेंस को सपोर्ट नहीं करती, लेकिन जो C++ है ये सपोर्ट कर लेती है। तो C++ क्या कर रही होती है? सपोर्ट कर रही होती है। पहले तो हम ये समझना कि मल्टीपल इनहेरिटेंस है क्या चीज़ और उसे क्यों सपोर्ट नहीं कर रही होती। मल्टीपल इनहेरिटेंस ये है कि अगर एक चाइल्ड है वो क्या कर रहा होता है, टू पेरेंट्स को एक्सटेंड कर रहा होता है, पेरेंट क्लासेस को। जिस तरह हमारे पास नीचे एग्जांपल दी हुई है कि क्लास C एक्सटेंड कर रही है क्लास B को और क्लास A को। तो ये इसमें ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के अंदर अलाउ नहीं है, हम इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते। लेकिन जावा के अंदर हम एक तरीके से मल्टीपल इनहेरिटेंस को यूज़ कर सकते हैं। वो क्या है? वो हमारे पास है इंटरफेसेस। आगे जाके हम इंटरफेसेस को डिस्कस करने वाले हैं, उसकी प्रैक्टिस भी करने वाले हैं। तो इंटरफेसेस के अंदर हम मल्टीपल इनहेरिटेंस को यूज़ कर सकते हैं। तो फिलहाल इसकी मैं एग्जांपल नहीं करा रहा, इसकी एग्जांपल प्रैक्टिस हम करेंगे इंटरफेसेस के अंदर जाके। अभी फिलहाल हम नेक्स्ट जा रहे हैं। नेक्स्ट हमारे पास है मल्टी लेवल इनहेरिटेंस। मल्टी लेवल इनहेरिटेंस है क्या? जैसे आगे बता रहा है मल्टी लेवल मतलब एक लेवल के तौर पे जाना। अगर एक क्लास A है वो एक्सटेंड कर रही है क्लास B A को एक्सटेंड कर रही है, तो क्लास B को एक और नेक्स्ट क्लास एक्सटेंड कर रही हो क्लास C। मीन के A का चाइल्ड है B, अगर B का चाइल्ड है C, तो ये दोनों चाइल्ड हैं किसके? ये दोनों चाइल्ड किसके? A के। तो क्या हुआ कि क्लास B और क्लास C दोनों को इनहेरिट कर रही क्लास A को, दोनों क्लास A को इनहेरिट कर रही हैं। तो ये हमारे पास क्या मल्टी लेवल इनहेरिटेंस है। मल्टी लेवल इनहेरिटेंस एज ड्राइव्ड क्लास विल बी इनहेरिटिंग अ पेरेंट क्लास एंड एज वेल एज ड्राइव्ड क्लास एक्ट एज अ पेरेंट क्लास टू द अदर क्लासेस। मतलब कि आपने जो ड्राइव क्लास बनाई है नेक्स्ट, ठीक है, तो ये A क्लास है, इससे आगे आपने सब क्लास जो बनाई है इसकी पेरेंट A है, नेक्स्ट B की जो आपने बनाई है सब क्लास वो क्या C का पेरेंट B है। तो ऐसे इनहेरिटेंस चलता जा रहा है मल्टी लेवल। क्लास B inherits the property of class A and again class B act as parent of class C. In short, class A parents for class B and class B parents for class C. तो ये आपको मैंने पहले बता दिया है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब क्या करते हैं, इसकी प्रैक्टिस करेंगे, नेटबीन्स ओपन करेंगे और इस पर प्रैक्टिस स्टार्ट कर देंगे। यहाँ फाइल पे जाएंगे, फाइल पे जाने के बाद न्यू प्रोजेक्ट करेंगे। प्रोजेक्ट करने के बाद हम जावा एप्लीकेशन को सेट करने के बाद यहाँ पे अपने फाइल का नेम देंगे जो हम फाइल का नेम रखना चाह रहे हैं, और इसी नेम का पैकेज बनेगा, इसी नेम से हमारी मेन क्लास क्रिएट होगी। तो यहाँ पे मैं इसका नाम रख रहा हूँ प्रैक्टिस के नेम से, ठीक है। तो वो कह रहा है ऑलरेडी एग्जिस्ट है, तो हम क्या करते हैं, हम न्यू क्रिएट करते हैं। वो हम कर देते हैं प्रैक्टिस 1 के नेम से क्रिएट कर देते हैं। फिनिश करते हैं। करने के बाद अब यहाँ पे इस चीज़ को आप ख़त्म कर देंगे, क्या ये हमारे किसी काम की नहीं है, तो इसको ख़त्म कर देते हैं। अब नेक्स्ट करना क्या है, इनहेरिटेंस को अब यूज़ करने के लिए हम क्या करेंगे, मल्टीपल क्लासेस को क्रिएट करेंगे। हम पैकेज पे जाएंगे। पैकेज हमारा कौन सा है? प्रैक्टिस। इसके ऊपर रहना है, आपने ये लाजमी याद रखना है। प्रैक्टिस के ऊपर है कि आपने राइट क्लिक करना है और न्यू पे जाना है। न्यू पे जाने के बाद जावा क्लास क्रिएट करनी है। इस क्लास का मैं नाम लिख रहा हूँ क्लास A। तो मैंने क्लास A क्या कर ली, क्रिएट कर ली। अब क्लास A के अंदर मैं एक मेथड बना रहा हूँ, इसके ऊपर पब्लिक वॉइड दिस A के नाम से मैं क्या कर रहा हूँ, इसको शो कर रहा हूँ, यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ, सॉरी। तो यहाँ पे मैं एक लाइन प्रिंट करवाऊंगा क्लास A के अंदर। यहाँ पे लाइन क्या प्रिंट करना चाह रहा हूँ मैं, यहाँ पे करता हूँ system डॉट आउट डॉट प्रिंट ln। यहाँ पे करते हैं क्लास A। तो ये हमारे पास ये चीज़ आ गई, क्लास A का हमने ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया, सॉरी फंक्शन क्रिएट कर लिया। अब नेक्स्ट चलेंगे, क्लास B को
کریٹ کریں گے وہ کیا کرے گی, کلاس اے کو ایکسٹینڈ کر رہی ہوگی. اور یہ لائن ہم سب کے اندر پرنٹ کروائیں گے تاکہ آپ کو ڈفرینس معلوم ہو. اس کو میں کاپی کر رہا ہوں ساتھ ہی پہلے ہی. تو اب میں جا رہا ہوں پریکٹس کے اوپر اگین, یہاں پہ جا کے نیو جاوا کلاس کریٹ کرتا ہوں. جاوا کلاس کریٹ کی, یہاں اس کلاس کا نام لکھتا ہوں میں کلاس بی. کلاس بی کریٹ کیا, اس میں فنش کرتا ہوں. اب کلاس بی ایکسٹینڈ کر رہی ہوگی, کسے ایکسٹینڈس, کلاس اے کو ایکسٹینڈ کر رہی ہے. تو اب یہاں پہ میں دوبارہ ایک فنکشن بنا رہا ہوں, پبلک وائڈ, وہاں ہم نے کیا بنایا تھا, ڈس, وہاں ہم نے ڈس کیا بنایا تھا, اے, یہاں کرنے ہیں بی, تاکہ آپ کو فنکشنز یاد رہیں کالنگ کرتے وقت. تو اس کے اندر ہم کیا کر رہے ہیں, ایک لائن پرنٹ کرا رہے ہیں, وہی جو ہم لاسٹ ٹائم پرنٹ کروائی ہے. اس کے اندر کلاس اے کی جگہ میں کلاس کر رہا ہوں کیا, بی. اب میں نے کیا کیا, کلاس بی کریٹ کی جو کلاس اے کو ایکسٹینڈ کر رہی تھی. اب میں ایک اور کلاس کریٹ کرنا چاہ رہا ہوں جو کیا کرے گی, کلاس بی کو ایکسٹینڈ کرے گی, اس کو انہیریٹ کرے گی. تو دوبارہ میں پریکٹس کے اوپر جاؤں گا, یہاں پہ نیو کلاس کریٹ کروں گا, جاوا کلاس کریٹ کی, اس کا نام رکھتے ہیں ہم کلاس سی کے نیم سے. تو فنش کر دیتے ہیں. اب 3 کلاسز کریٹ ہوگی. اب اس کے اندر کلاس سی ایکسٹینڈ کسے کر رہی ہے, ایکسٹینڈس بی, کلاس بی کو ایکسٹینڈ کر رہی ہے. تو اس کے اندر ہم ایک اور میتھڈ کریٹ کرتے ہیں. میتھڈ کیا کریں, سوری فنکشن کریٹ کریں گے, پبلک وائڈ ڈس سی کر لیتے ہیں, اور یہاں پہ ہم کر دیتے ہیں اپنی کرلی بریکٹس لگا دیتے ہیں. یہاں پہ ہم نے یہ پرینتھیسس نہیں لگائی, اس لیے وہ ایرر دے رہا ہے. تو یہ چیز آ گئی. اب اس پہ کرنا کیا ہے, وہی لائن آپ پرنٹ کروا دیں یہاں پہ, اور یہاں پہ صرف چینجنگ کر دیں, کہاں پہ ایک ہی جگہ لکھ دیں کیا, سی لکھ دیں, تاکہ آپ کو انڈرسٹینڈنگ ہو جائے ہم نے کس طرح یوز کیا ہوا ہے. تو گائز یہ دیکھیں, کلاس اے, کلاس بی اور کلاس سی ہم نے کریٹ کی ہیں. کلاس اے ہمارے پاس کیا ہے, یہ ایک پیرنٹ کلاس ہے, ٹھیک ہے. اس کے اندر ہم نے ایک فنکشن بنایا ڈسپلے اے کے نیم سے. پھر نیکسٹ ہم نے کلاس بی کے اندر فنکشن کریٹ کیا ڈس بی, اور یہ ایکسٹینڈ کر رہی ہے کسے, کلاس اے کو. نیکسٹ کلاس سی ہے جو ایکسٹینڈ کر رہی ہے کلاس بی کو. تو یہ انہیریٹنس کریٹ ہو چکی ہے. اب نیکسٹ ہم اپنے مین کلاس کے اوپر جا رہے ہیں, جس کے اندر جا کے ہم میتھڈس بنائیں گے, ان کے اور کال کریں گے. میں کیا کر رہا ہوں, کلاس سی کا آبجیکٹ بنا رہا ہوں. کلاس سی کا آبجیکٹ بنایا سی کے نیم سے, از اکول ٹو رکھ رہا ہوں نیو کی ورڈ کے تھرو ہم کلاس کریٹ کرتے ہیں آبجیکٹ. تو یہاں پہ کیا کر دیں گے, یہ چیز یہاں پہ آبجیکٹ کریٹ ہو چکا ہے. اب اس آبجیکٹ کو یوز کرتے ہوئے ہم نے تمام فنکشنز کو ایکسیس کرنا ہے. میں سی کے ساتھ ڈاٹ پہ لگا رہا ہوں, ڈاٹ پہ یوز کرتے ہوئے میں تمام فنکشنز کو ایکسیس کروں گا جو کلاس اے, کلاس بی, کلاس سی کے اندر ہیں. کیونکہ میں نے ایک ہی آبجیکٹ کریٹ کیا, جسٹ کلاس سی کا آبجیکٹ کریٹ کیا, اور کلاس اے, کلاس بی کے فنکشنز کو بھی ایکسیس کر رہا ہوں. تو یہی بینیفٹ ہے انہیریٹنس کا, کہ آپ کو زیادہ کوڈنگ نہیں کرنی پڑتی, جسٹ ایک آبجیکٹ کریٹ کریں اور تمام فنکشنز کو کال کر لیں اور یوز کر لیں. تو اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ کوڈ کو ری یوز کرتے ہیں انہیریٹنس کے اندر. تو سی ڈاٹ کر رہا ہوں میں, ڈس اے کر رہا ہوں کیونکہ ہم نے اے فنکشن کے اندر, سوری اے کلاس کے اندر فنکشن بنایا تھا ڈس اے کے نیم سے. اب سی ڈاٹ کر رہا ہوں میں, نیکسٹ ڈس بی, اور نیکسٹ سی ڈاٹ کر رہا ہوں میں کیا, ڈس سی. بعض کا یہ سجیشن تو آپ کو دے رہا ہے اس وقت, لیکن بعض کا نہیں سجیشن دے رہا ہوتا تو آپ نے خود لکھنا ہے. تو میں ابھی سجیشن دے رہا تھا اس لیے میں نے یوز کر لیا. اب اس کو میں رن کر رہا ہوں, یہاں پہ جائیں گے, یہاں پہ کیا جا کے اس کو رن کریں گے اور کمپائل کریں گے. فی الحال رن ہو چکا ہے, یہ چیک کرتے ہیں. دیکھیں پہلے میں نے کیا کیا, کلاس اے کے آبجیکٹ کو کال کیا تھا, فنکشن کو کال کیا تھا, نیکسٹ کلاس بی کو, نیکسٹ سی کے. دیکھیں تمام ہو گئے. اب میں ان کی جو مطلب ارینجمنٹ ہے وہ چینج کرتا ہوں میں, ٹھیک ہے. اس کو میں کرتا ہوں اپر, یہاں پہ لکھتے ہیں کنٹرول وی. اب جس ترتیب کے ساتھ میں سے کالنگ کیا ہے اسی ترتیب کے ساتھ میں رزلٹ ملے گا. اب کلاس بی ہے, کلاس اے, کلاس سی ہے, چیک کرتے ہیں, اگین رن کرتے ہیں اسے. اب اسٹارٹ پہ کلاس بی آنے چاہیے. تو گائز دیکھیں یہاں پہ اگر نظر آپ کو آ رہا ہو تو یہاں پہ کلاس اے, کلاس بی, کلاس سی اس فارم میں آ رہی ہیں. اگر آپ کو یہ فونٹس نظر نہیں صحیح طرح آ رہے ہیں تو کیا کرنا ہے, آپ نے ٹولس پہ جانا ہے, ٹولس پہ جانے کے بعد آپشن پہ جانا ہے, آپشن پہ جانے کے بعد یہاں پہ فونٹ کلرز ہیں اینڈ فونٹ اسٹائل وغیرہ ہیں. تو یہاں پہ یہ چیز ہمیں فونٹ کو چینج کرنے کا میتھڈ بتایا ہوا ہے. یہاں پہ جائیں, یہاں پہ اپنا فونٹ سائز انکریز کر سکتے ہیں. اگر میں 24 رکھتا ہوں, اوکے کرتا ہوں, تو چیک کرتے ہیں ہمارے فونٹ میں کیا چینجنگ آئی ہے. چیک کریں تھوڑا, یہ کیا ہو گیا, لارج ہو گئے فونٹس ہمارے پاس.
تو اسی طرح آپ بھی کر سکتے ہیں. تو گائز آج کے لیے اتنا ہی تھا. اب نیکسٹ ہم ہائبرڈ انہیریٹنس اور ہیریڈیکل انہیریٹنس کے ساتھ پریکٹس کریں گے. اوکے, اللہ حافظ.